السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری اپنی سیریز کھانے کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ، ہم آپ کے سامنے آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آئے ہیں۔ آج کے ویڈیو میں آپ اسکرین پر دیکھیں کہ زمین اور فرش پر کھانے کی سنت کو بیان کیا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص نے کھانا پیش کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمین یا چٹائی پر رکھو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص نے کھانا پیش کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمین یا چٹائی پر رکھو۔ گویا زمین اور چٹائی پر کھانا یہ سنت سے ثابت ہے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔